حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کی اصلاح فرما رہے تھے، اتنی دیر میں ایک شخص اٹھا اور عرض کرنے لگا، یا علی، روزہ ہم کیوں رکھتے ہیں؟ روزہ کیا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، انسان کے وجود کے دو روح ہوتے ہیں، ایک انسان کا جسم، دوسرا انسان کی روح۔ انسان مسلسل اپنے جسم کی خواہشات کو پورا کرنے میں مصروف رہتا ہے اور اپنی روح کی توانائی کی فکر نہیں کرتا، تبھی اللہ نے ایک ماہ ایسا رکھا ہے جس میں انسان سورج طلوع ہونے سے پہلے سے لے کے سورج غروب ہونے تک اپنی جسمانی خواہشات پہ قابو پا لے، تاکہ اس کو یہ احساس ہو کوئی اسے دیکھ رہا ہے، اس کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو کہ جس تکبر سے میں پورا سال کھانا کھاتا رہتا ہوں، اگر یہ نعمت ختم ہو جائے تو اس کا کیا حال ہوگا۔ اس کے اندر یہ احساس پیدا ہو کہ اس زمین پہ جو لذیذ کھانا نہیں کھاتا، جو پیٹ بھر کے نہیں کھاتے، وہ کس طرح سے زندگی گزارتے ہیں۔ اللہ نے انسانوں کی جسم کی بیماریوں کو روکنے کے لیے اور روح کی توانائی کے لیے انسانوں پہ روزہ فرض کر دیا، لیکن اے شخص، یاد رکھنا، صرف بھوکا رہنا روزہ نہیں، آنکھوں کا بھی روزہ ہے، کانوں کا بھی روزہ ہے، ہاتھوں کا بھی روزہ ہے، زبان کا بھی روزہ ہے، قدموں کا بھی روزہ ہے۔ تو اس شخص نے کہا، یا علی، وہ کیسے؟ حضرت علی نے فرمایا، صرف بھوک پہ قابو پانا روزہ نہیں، خواہشات پہ قابو پانا روزہ ہے۔ اگر کسی انسان کو آنکھوں سے گناہ کرنے کی عادت ہو گئی ہے، آنکھوں سے ایسے ایسے مناظر دیکھتا ہے جو اللہ کو ناپسند ہے، تو وہ اپنے آپ کو اس سے روکے۔ اگر کوئی انسان کانوں سے ایسی باتیں سنتا ہے، تو انسان اپنے آپ کو اس سے بھی روک لے۔ اگر کوئی انسان زبان سے اللہ کی کسی مخلوق کا دل دکھاتا ہے، تکلیف دیتا ہے، تو انسان اس سے بھی رکے۔ اگر انسان ہاتھوں سے، قدموں سے کسی پہ ظلم کرتا ہے، تو انسان اس سے بھی رکے۔ اے شخص، حقیقت تو یہ ہے کہ اپنی نفس کو اپنی خواہشات سے اللہ کے لیے روکنے کو روزہ کہتے ہیں۔